میں برادر عزیز وزیر بسوانی صاحب کو بلند پہلے ملاحظہ کریں آزاد, ابھی تک آپ نے جو شعر سنے ہیں وہ چار بند, چھ بند, آٹھ بند اس طریقے کے سنے, لیکن میں اب ایک ایک شعر الگ الگ طریقے سے پڑھتا ہوں, آپ ملاحظہ کریں, دیکھتا ہوں ملاحظہ کریں گے آزاد. علی کے خیال کرو, علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہو, پہنچ جائے تو دعاؤں سے نماز دیجیے گا, علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہو, مکان ہے ہی نہیں چھت کی بات کرتے ہو, جنت کی بات کرتے ہو, مکان ہے ہی نہیں چھت کی بات کرتے ہو. دوسرا شعر سنیے, آیت اگر سمجھ میں آ جائے گی تو جونپور والے داد دے دیں گے مجھے, آیت میرا یہ سمجھ میں آ جائے, علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہو, مکان ہے ہی نہیں چھت کی بات کرتے ہو, تو دل میں بغض علی اور سر پہ جنت کا جنی, دل میں بغض علی اور سر پہ جنت کا جنون, انا للہ و انا الیہ راجعون. حسینیت کا ستارہ یہی سے نکلے گا. شعر ملاحظہ کرو جونپور والے, لائن کہتا
علماء کی داد چاہیے. زمین کہتے تھے چلنی کرو جبین حسین, جبین کہتی تھی سجدہ آئے. زمین کہتے تھے چلنی کرو جبین حسین, جبین کہتی تھی سجدہ. یہ چار مصرے سنیے آپ نے, دو مصرے آپ سنیے. زمین کہتے تھے چلنی کرو جبین حسین, زمین کہتے تھے چلنی کرو جبین حسین, جبین کہتی تھی سجدہ. یہی سے نکلے گا تو یہی پہ طالب بیعت کو موت آئے گی, یزیدیت کا جنازہ. زمین کہتے تھے چلنی کرو جبین حسین, زمین کہتی تھی سجدہ. یہی سے نکلے گا, یہی پہ طالب بیعت کو موت آئے گی, یزیدیت کا جنازہ یہی سے نکلے گا. آئیے بجے علی اور شب جنت کا جلو شیر پہنچا جان پورا دعا سے نماز جانا دل میں بجے علی اور شب جنت کا جلو لعنت بر دشمن زہرا, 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 لعنت بر دشمن زہرا. اے اہل عزا سنو ہم کا یہ قصہ, جس بیٹی کو کہتے تھے نبی میں ابھی امت نے اسے بعد نبی خوب رلایا, دربار میں مخدوم عالم کو بلا